बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि कप्तान ने इंपोर्टेड हुकूमत के छक्के छुड़ा दिए हैं और न्यूट्रल्स के हाथों के तोते उड़ा दिए हैं। पोलिंग से 12 घंटे कबल ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जीत का ऐलान और किस तरह से इमरान खान की जानिब से जजों और जर्नैलों को चैलेंज किया गया, तफसीलात आपके सामने रखने जा रहे हैं। हकायक आपके सामने रखेंगे कि कैसे छक्के छूटे, कैसे तोते उड़े। सबसे पहले तो ये जान लें कि पंजाब के 14 अजला के 20 हलकों के अंदर होने वाले ज़िमनी इंतखाबात में इमरान खान के खिलाफ, अकेले इमरान खान के खिलाफ 14 सियासी जमातों का माफिया टोला बरसरे पैकार है, जिनको अदलिया में मौजूद शरीफी सरमायाकारी, इस्टेब्लिशमेंट में मौजूद शरीफी सरमायाकारी, इलेक्शन कमीशन में मौजूद शरीफी सरमायाकारी, ब्यूरोक्रेसी में मौजूद शरीफी सरमायाकारी, मीडिया में मौजूद शरीफी सरमायाकारी की हिमायत हासिल है। गोया ये 20 के करीब पार्टियां बनती हैं और दूसरी जानिब है अकेला इमरान खान। लेकिन इन तमाम तर चीज़ों के बावजूद इमरान खान ने आज की तारीख जबकि 16 जुलाई का दिन है, पोलिंग डे कल है 17 जुलाई को, इमरान खान ने बयानिए की जंग जीत ली है और 14 अजला के 20 हलकों में कप्तान की जीत का ऐलान का जो है वो किसने किया, उसकी तफसीलात आपके सामने रखने से पहले इमरान खान का जो आखिरी और दबंग खिताब था उसकी तरफ जाने से पहले आपको बताऊं कि इमरान खान ने 14 अजला के इन 20 हलकों में ज़बरदस्त तरीके से कैंपेन की और ख़ास तौर पे ईद के बाद इमरान खान ने जिस तरह से तूफ़ानी दौरे किए, तूफ़ानी जलसे किए इन तमाम हलकों के अंदर, माजी में इसकी मिसाल नहीं मिलती और बिलाशुबा मुस्तकबिल में भी पाकिस्तान के किसी सियासी रहनुमा के लिए शायद ऐसा करना मुमकिन नहीं होगा। माजी करीब में शायद पाकिस्तान बनने से पहले कायद आज़म ने इतनी बड़ी तादाद में जलसे किए हों, लेकिन पाकिस्तान बनने के बाद किसी भी सियासी रहनुमा ने, चाहे वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो हों, नवाज शरीफ हों, बेनज़ीर भुट्टो हों या कोई भी दीगर सियासी रहनुमा हों, इमरान खान की तरह इतनी ज़्यादा तादाद में, इतने ज़्यादा बड़े और इतने ज़्यादा कम वक्त में, इतनी ज़्यादा तेज़ी से किसी सियासतदान ने इतनी बड़ी तादाद में पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में जलसे नहीं किए जिस तरह से इमरान खान ने किए। और ये सिर्फ जलसे नहीं किए बल्कि हर जलसे के अंदर अवाम की एक बहुत बड़ी तादाद ने शिरकत की। इमरान खान के बयानिए पर लब्बैक कहा। इमरान खान का बयानिया था क्या? अगरचे उस बयानिए के खिलाफ पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से भी जो है वो DJSPR की जानिब से भी बयानात आते रहे कि पाकिस्तान के अंदर ये हुकूमत गिराने में कोई जो है वो बैरूनी साजिश नहीं हुई, लेकिन मुदाखलत उन्होंने भी मानी, चाहे वो कौमी सलामती की प्रेस रिलीज हो, चाहे वो DJSPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो। सुप्रीम कोर्ट का फैसला इलेक्शन से चंद दिन पहले आया, उन्होंने भी कहा जनाब के बैरूनी जो है वो साजिश नहीं हुई। हाँ, कौमी सलामती कमेटी के इजलास में बैरूनी मुदाखलत मानी गई। तो इस पर जितने भी माहिर तरीन कानून जानने वाले लोग हैं, एतजाज एहसन समेत, वो ये सवाल उठाते नजर आ रहे हैं कि जनाब जब साजिश होती है उसी के नतीजे में मुदाखलत होती है। साजिश पहला अमल है, पहले नीयत की जाती है, उसके बाद अमल किया जाता है। मुदाखलत जो है वो बाद में होती है। तो गोया अगर आप मुदाखलत तस्लीम कर रहे हैं तो बिल्कुल फिर साजिश भी हुई होगी। लेकिन सुप्रीम कोर्ट कमीशन बनाए बगैर, मामले की तहकीकात किए बगैर किस तरह से इस बात का फैसला दे सकती है कि कोई साजिश नहीं हुई अगर वो मुदाखलत भी मान रही है। अब जनाब आपको हम बताते हैं कि इमरान खान ने मुसलसल पहले दिन से इमरान खान का बयानिया था। इमरान खान ने बारहा यह सवाल किया कि अगर किसी मुल्क के ऊपर चोर या डाकू डाका डालने आ जाएं घर के ऊपर, तो क्या चौकीदार यह कहेगा कि वो न्यूट्रल रहेगा? और क्या चौकीदार का काम नहीं है कि वो घर को डाका डलने से बचाए? और फिर इमरान खान ने यह भी कहा कि क्या आप नहीं जानते ISI के पास तो इन तमाम सियासी माफियाज की करप्शन की रिकॉर्ड्स हैं, किताबें भरी पड़ी हैं, आपको तमाम चीजें पता हैं, आपने क्यों कर इन्हें पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत होने दिया? ये सवालात पूछे कल इमरान खान ने। इसी दौरान इमरान खान के इस बयानिए को लेकर गुज़श्ता 3 माह के अंदर साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार ने राबता किया, चौधरी निसार ने राबता किया, इजाजुल हक ने राबता किया, रिटायर्ड फौजी अफसरान ने राबता किया। क्यों राब्ता किया? बिलवास्ता राब्ता था। अदलिया और इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से इमरान खान के साथ बार बार राब्ता करने की कोशिश की गई। उन्हें यह कहा गया कि वो इस बयानिए को छोड़ दें, वो साइफर की तहकीकात के मामले से पीछे हट जाएं, लेकिन इमरान खान नहीं माने। और फिर इस दौरान परवेज
خٹک کے ذریعے پیغام پہنچایا گیا، شیخ رشید کے ذریعے پیغام پہنچایا گیا، اسد عمر کے ذریعے پیغام پہنچایا گیا کہ عمران خان کو پہلے رمضان کے مہینے میں افطاری پر بلانا چاہتے ہیں، تمام سیاسی رہنماؤں کو بٹھانا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد بھی عمران خان سے رابطے کیے گئے، لیکن عمران خان نے یہ نمبر بند رکھے ان لوگوں کے جو رابطے کر رہے تھے عمران خان سے۔ اس کے بعد چند دن پہلے جب عمران خان نے یہ اعلان کیا کہ نمبر کھل گئے ہیں، تو ایک بار پھر انہوں نے اس بات کا واضح اعلان کیا کہ بات ہوگی تو صرف اور صرف صاف اور شفاف الیکشن ملک کے اندر فوری طور پر کروانے کے حوالے سے۔ اسی دوران پھر یہ اطلاعات بھی آئیں کہ عمران خان کو عید مبارک کے پیغامات بھجوائے گئے۔ جواب میں عمران خان نے بھی پیغام بھجوایا اور حج کے اوپر بھی مبارکباد دی، لیکن آخری تقریر میں عمران خان نے یہ کہا جب سپریم کورٹ کی جانب سے ایک جج کی جانب سے یہ اضافی نوٹ لکھا گیا جس میں یہ کہا گیا کہ آرٹیکل 6 کے حوالے سے کارروائی پارلیمنٹ آگے بڑھا سکتی ہے عمران خان کے خلاف، صدر عارف الوی کے خلاف، پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے خلاف، تو پھر عمران خان گرجے، خوب گرجے، برسے اور خوب برسے، اور سامنے ہزاروں کی لاکھوں کی تعداد میں پاکستان کی عوام تھی جو ان کی بات پر لبیک کہہ رہی تھی۔ عمران خان نے سرِ عام ایک بار پھر جلسے میں پوچھا کہ بتائیے کیا ہماری حکومت گرانے میں سازش ہوئی؟ جواب ملا ہاں۔ پوچھا کیا ہماری حکومت گرانے میں بیرونی مداخلت ہوئی؟ تو جواب ملا ہاں۔ پھر عمران خان نے عوام کے جم غفیر کے سامنے اس بات کا اعلان کیا کہ اگر مجھ پر آرٹیکل 6 لگانا چاہتے ہو تو مجھ پر آرٹیکل 6 لگاؤ، تاکہ کم سے کم مجھے اس بات کا موقع تو ملے کہ اب تک میں جو باتیں عوام کے سامنے نہیں رکھ سکا، عدالت جب مجھے بلائے تو وہ میں تمام تر چیزیں عوام کے سامنے رکھوں، آپ کو بتاؤں کہ کس طرح سے چوروں کے اس ٹولے کو پاکستان پر مسلط کیا گیا۔ بڑا ہی واضح اور دبنگ اعلان کیا عمران خان نے۔ عمران خان نے یہ کہا کہ کمیشن بنانے کی بجائے یہ کہتے ہیں کہ آرٹیکل 6 لگاؤ، بے شک آرٹیکل 6 لگائیں، جب میرے اوپر آرٹیکل 6 لگے گا کم سے کم مجھے بتانے کا موقع تو ملے گا کہ جو باتیں میں نے ابھی تک نہیں کی بعد میں آپ سب کو بتا سکوں۔ انہوں نے کہا کہ امریکی سفارت خانہ چند ماہ پہلے اپوزیشن جماعتوں سے ملنے لگ گیا، پارٹی سے جو لوٹے ہوئے ان سے امریکی سفارت خانے کے لوگ ملے، اس کے بعد جو ہوا وہ پوری قوم کے سامنے ہے۔ عدالتیں رات 12 بجے کھل گئیں، سپریم کورٹ نے 100 موٹو نوٹس لیا۔ جب یہ گیم کھیلی جا رہی تھی میں نے کہا فیصلہ عوام کو کرنے دیں۔ انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ کے ایک جج کہتے ہیں کہ ہم پر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے، عارف الوی کا کیا قصور ہے؟ قاسم سوری نے تو جب یہ مراسلہ دیکھا تو فیصلہ کیا اور کہا میرا حلف کہتا ہے کہ ایسا فیصلہ دوں۔ قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس بلایا گیا اور کہا گیا اس میں کہ مداخلت ہوئی، ڈی مارچ کیا گیا سفیر کو، اور اس حکومت کا کام تھا تحقیقاتی کمیٹی بناتے، لیکن نہیں بنائی کیونکہ سازش میں ملوث تھے۔ سپریم کورٹ کو صدر نے خط بھیجا کہ تحقیقاتی کمیشن بنا کر تحقیقات کرائیں۔ قاسم سوری نے مراسلہ سپریم کورٹ کو بھیجا لیکن کچھ بھی نہیں کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ سازش کے تحت پاکستان کو بنانا ریپبلک کی طرف دھکیلا جا رہا ہے، ہمیں ادھر دھکیلا جا رہا ہے جہاں ملک نیچے جاتا ہے۔ ان چوروں کو کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ ان کی جائیدادیں باہر پڑی ہیں، حکومت پاکستان میں کرتے ہیں اور پیسہ بیرون ملک رکھا ہوا ہے۔ نواز شریف کے دونوں بیٹوں سے بارہا پوچھا گیا پیسہ کہاں سے آیا تو باہر بھاگ گئے۔ نواز شریف کے دونوں بیٹے کہتے ہیں کہ ہم تو پاکستانی شہری نہیں برطانوی ہیں۔ عمران خان نے کہا کہ کسی کو عزت اور کس کو عزت اور کس کو ذلت دینی ہے، اس بات کا فیصلہ اللہ پاک کرتا ہے۔ اللہ یہ فیصلہ کرتا ہے جنہوں نے مجھے ذلیل کرنے کی کوشش کی وہ خود ذلیل ہو گئے، مجھے موت قبول ہے، ان کی غلامی کبھی قبول نہیں کروں گا۔ یہ ہے وہ عمران خان کا دبنگ اور تاریخی خطاب، اور تمام ججوں اور جرنیلوں کو اس سے پہلے فواد چودھری نے بھی کہا کہ بند کمروں کے اندر بیٹھ کر جج اور جرنیل ملک کی مستقبل کے حوالے سے فیصلے نہیں کر سکتے۔ عمران خان نے بھی ججوں اور جرنیلوں کو کھلا چیلنج کیا کہ مجھ پر آرٹیکل 6 لگایا جائے تاکہ میں عدالت کے سامنے پیش ہو کر پاکستانی قوم کے سامنے یہ رکھ سکوں کہ ہماری حکومت گرانے میں، اس سازش کرنے میں کون کون ملوث تھے۔ دوستو اب معاملہ یہ ہے پنجاب کے ضمنی انتخابات جو ہے وہ پولنگ کے لیے چند گھنٹوں کا وقت رہ گیا ہے۔ تحریک انصاف نے جامع حکمت عملی بنائی ہے، قائدین کو ذمہ داریاں سونپی ہیں دھاندلی کو روکنے کے لیے، اور ہر طرح کی حکمت عملی بنائی ہے کہ اگر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی گئی تو ان کے خلاف بھرپور مزاحمت کی جائے گی۔ مرکزی اور صوبائی قائدین جو ہے وہ نظر رکھیں گے تمام معاملات پر۔ اس موقع پر جو پاکستان تحریک انصاف کے جو ووٹرز ہیں، جو عوام ہیں، ان کا بھئی یہ فرض بنتا ہے کہ وہ گھروں سے بڑی تعداد میں باہر نکلیں اور پاکستان کے مستقبل کے لیے، پاکستان میں آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے اپنا ووٹ کریں، تاکہ پاکستان میں جو جمہوریت کا سفر ہے، پاکستان میں جو سیاست کا سفر ہے، پاکستان میں جو ترقی اور خوشحالی کا سفر ہے، وہ عمران خان کی قیادت میں آگے بڑھ سکے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔